بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں دوستو؟ خوش رہیں، آباد رہیں۔ جی تو دوستو، آج میں آپ کو اپنا تعارف کرواؤں گا اور اس کے بعد آپ کو اپنے چینل بنانے کا مقصد بھی بتاؤں گا کہ میں نے کس مقصد کے تحت اپنا یہ چینل بنایا۔ جی تو سب سے پہلے آپ کو اپنا تعارف کرواتا چلوں۔ میرا نام ہے عدیل شفیق اور میں ہوں ایسوسیٹ سول انجینئر، اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ایس آر انجینئرنگ۔ جی تو دوستو، میرا چینل بنانے کا مقصد آپ کو گھر بنانے کے حوالے سے رہنمائی دینا ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ اپنی ساری زندگی کی جمع پونجی اکٹھا کرتے ہیں گھر بنانے کے لیے، لیکن ان کو گھر بنانے کے متعلق علم نہ ہونے کی وجہ سے وہ بہت ساری غلطیاں کر بیٹھتے ہیں، جس کی ان کو ساری زندگی سزا بھگتنی پڑتی ہے۔ وہ کچھ غلطیاں ایسی ہوتی ہیں جو ساری زندگی ساتھ چلتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو گھر بنانے کے متعلق کیسے گھر بنانا ہے، کیا کرنا ہے، کیسے کام کروانا ہے، اس کے متعلق کوئی علم نہیں ہوتا۔ تو میرے چینل بنانے کا مقصد یہی ہے کہ میں آپ کو ان چیزوں کے متعلق ہر ٹاپک پہ ایک الگ سے ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو بنا کر آپ تک پہنچاؤں، تاکہ آپ میری ویڈیو دیکھتے رہیں اور اپنا جو ہے اس میں سے فائدہ حاصل کرتا رہیں۔ گھر بنانے کی جو فیلڈ ہے یہ ایک مکمل بہت لینتھی فیلڈ ہے، اور اس میں ہر کام جو ہے وہ اپنی ایک الگ اہمیت رکھتا ہے۔ اس لیے میں ہر کام کو ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں گا، تاکہ آپ میری ویڈیو دیکھ کر رہنمائی حاصل کر سکیں۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو کنسٹرکشن کے حوالے سے، ہاؤسنگ کنسٹرکشن کے حوالے سے ہر قسم کی رہنمائی دوں گا۔ اس میں کافی چیزیں ہیں جو آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے والی ہیں، اور اس کے علاوہ ہے کنٹریکٹر کے متعلق ہمارے معاشرے کا ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ کنٹریکٹر ہمیں اچھا نہ ملنا۔ ٹھیک ہے، کنٹریکٹر کو کیسے ہائر کرنا ہے، کیا کہ اس کے ساتھ شرائط طے کرنی ہے، کیسے کرنی ہے، اور سب سے اہم بات ہم نے ان کے ساتھ پیمنٹ شیڈول کیا بنانا ہے۔ ہمارا پیمنٹ شیڈول کیا ہونا چاہیے، کیونکہ پیمنٹ شیڈول کو لے کر بعد میں بہت سارے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، جو کہ جس کی وجہ سے بعض اوقات کام بھی رک جاتے ہیں، اور بھی کافی مسائل جو ہیں کریٹ ہو جاتے ہیں۔ انشاءاللہ ان سارے نقصانات سے آپ کو بچائیں گے، اور ہر قسم کی آپ کی رہنمائی کی بہتر سے بہتر طریقے سے کرنے کی کوشش کریں گے۔ ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ مٹیریل خریدنا یہ ایک بہت جو ہے نا پیچیدہ مسئلہ ہے، کہ کون سا مٹیریل خریدنا ہے، کیسے خریدنا ہے، اس کے متعلق آپ کو کیا کیا علم ہونا چاہیے، سٹیل کے متعلق، کنکریٹ کے متعلق، اور سب سے بڑھ کر وہ اینٹوں کے متعلق، اور یہ چیزیں آپ کو ہم اپنے چینل پر سکھائیں گے، اور اس کو سیکھنے کے لیے آپ کو ہمارے ساتھ جڑے رہنا ہے، اور ہماری ہر ویڈیو کو آپ نے مکمل اینڈ تک دیکھنا ہے، اور اس کے لیے آپ کو ہمارا چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، تاکہ ہماری جو بھی نئی آنے والی ویڈیو ہے وہ ہمیشہ بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں، اور آپ اس کو دیکھ کر استفادہ حاصل کرتے رہیں۔ کنسٹرکشن کی جو ایک فیلڈ ہے، ایک جو ہے نا بہت ہی ڈیٹیل والی فیلڈ ہے، اور اس میں ہر چیز اپنی اپنی اہمیت رکھتی ہے، اور مٹیریل خریدنے کے حوالے سے، گھر بنانے کے حوالے سے، اور کنٹریکٹر ہائر کرنے کے حوالے سے آپ کو جو بھی ہر چیز کے حوالے سے آپ کو جو بھی سوال پوچھنا ہو، تو آپ میرا اسکرین پر واٹس ایپ نمبر بھی چل رہا ہے، اور کومنٹس میں بھی آپ ہمیں پوچھ سکتے ہیں۔ کسی قسم کا بھی سوال ہے آپ کا، کسی قسم کی بھی آپ کی ہاؤسنگ کنسٹرکشن کے حوالے سے، انٹیریئر ڈیزائننگ کے حوالے سے کوئی بھی آپ کی مشکل ہے، کوئی بھی سوال ہے، تو ہم آپ کے لیے حاضر ہیں۔
हम आपके लिए हर वक्त हाज़िर हैं। आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं और कमेंट्स में हमसे पूछ सकते हैं। हम इंशाल्लाह जितना ज़्यादा से ज़्यादा आपकी रहनुमाई कर सके हम कोशिश करेंगे कि बेहतर से बेहतर तरीके से आपको डिटेल के साथ बताते रहें, समझाते रहें और आपको बहुत कुछ सिखाते रहें, क्योंकि हमारी वीडियो को देखकर इंशाल्लाह आप बहुत कुछ सीखेंगे और आप अपना काम, अपना घर, अपनी छत जो है, अपनी नेमत है, उसको बेहतर तरीके से बना सकेंगे और आप अपने पैसे को जो है ना सेव कर सकेंगे। आपको इंशाल्लाह महसूस होगा कि हम जो है ना यहाँ हमारी वीडियो से आपको फ़ायदा हासिल हो रहा है और आप अपनी जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जो आप अपनी छत बना रहे हैं, वो बेहतर तरीके से बना रहे हैं और हर काम का आपको ख़ुद इल्म होगा कि हमने ये काम ऐसे करवाना है, ये ऐसे करवाना है। तो इंशाल्लाह हम आपको हमेशा अच्छी रहनुमाई के साथ गाइड करते रहेंगे, अच्छी नीयत के साथ। तो बहुत शुक्रिया दोस्तों, इसके साथ हमें दीजिए इजाज़त। हम इंशाल्लाह जल्द आपके लिए नई वीडियो के साथ हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।